अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शौकत पराचा और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू। यकीनन ईद का मौका है और ईद तो हम बड़ी खुशियों से मनाते हैं, हमारा मजहबी त्यौहार है। जितने भी मसाइल हों, सियासी मसाइल हों, महंगाई के मसाइल हों, गैर यकीनी हो, कहीं ना कहीं कोई टकराव नज़र आ रहा हो, लेकिन फिर भी हम ईद ज़रूर मनाते हैं। ये हमारा मजहबी त्यौहार है और इस ईद के मौके पर हम मिलते जुलते हैं। साथ साथ हम अपना फोक, अपना कल्चर, अपनी सकाफ़त उसको भी याद करते हैं। तो आज का ये प्रोग्राम हमने इसी हवाले से तरतीब दिया है। मेहमानों का मैं तारफ़ करा देता हूँ। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे रूबरू हैं जनाब आदिल अब्बासी साहब, एंकर पर्सन हैं, आपके फेवरेट हैं, आप इन्हें ज़रूर देखते होंगे। एम्बेसडर नजमुल साकिब साहब पाकिस्तान के सीनियर सफारतकार हैं, बहुत सारे मुल्कों में सफारतकारी की, उसके साथ साथ ये मुसन्निफ़ भी हैं, मुतअद्दिद किताबें लिखी। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और नाज़रीन, ख़ुसूसी तौर पर हमारी प्रोग्राम में शामिल हैं जनाब जमील परवाना साहब। ये फोक सिंगर हैं और सराकी वसेब में डेरा इस्माइल ख़ान से लेकर भावलपुर, मुल्तान, डेरा गाजी ख़ान, लिया, मेलसी, मित्रू, करमपुर, करोड़ पक्का, जहानिया, हर जगह ये मकबूल हैं। जमील परवाना साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। एम्बेसडर साहब, ईद आपने सारी ज़िंदगी देखी, लेकिन अभी टेक्नोलॉजी का दौर है, टिकटॉक का दौर है, व्हाट्सएप का दौर है, इंटरनेट का दौर है। आप क्या देखते हैं ईद सेलिब्रेशन के हवाले से? को ईद मुबारक, और पूरे पाकिस्तान को और जितने पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर हैं जी उनको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और एक खास मुबारक पराशा साहब आपको मैंने देनी है। मैं देखता रहता हूँ मुख्तलिफ चैनल्स में बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, लेकिन रूबरू जो है उसकी अपनी जगह है, तो उसके लिए मुबारक आपको, आपके प्रोड्यूसर और आपकी तमाम प्रोडक्शन। थैंक यू सर। अच्छा, अभी ऐसा है कि मैं तो जब ईद को याद करता हूं तो मुझे याद आता है कि जब हम छोटे थे, सुबह सुबह उठे, नमाज पढ़ी, जाके वापस आए, जी ईदी दे हमें। और उसके बाद सियालकोट में इमाम साहब के पास एक मेला लगता था, उधर सारे बच्चे जाते थे, कुछ झूले होते थे, कोई हिसाब किताब होता था, और वहां पे थोड़े से ही पैसे होते थे, लेकिन वो खर्च करके अच्छा लगता था। वापस आते थे, फिर कोई नमाज वगैरह पढ़ी, खाना शाना खाया। अब मैं ये देखता था कि घर वाले, या तो हमारे पास कोई बहन भाई आ रहा है, कोई खाला, मामू, चाचा, या हम किसी के पास जा रहे हैं। अब मैं ये जो बातें कर रहा हूँ ऐसे लग रहा है जिस तरह कोई अल्फ लैलवी बातें हो रही है ना। आजकल तो आपने जो टेक्नोलॉजी का जिक्र किया पराचा साहब, यकीन कीजिए मैं जब इंटरनेट को देखता हूँ तो मैंने एक जगह अपने नॉवल में लिखा भी था कि इंटरनेट जो है वो इस दुनिया की सबसे खूबसूरत इजाद है, लेकिन इंटरनेट इस दुनिया की सबसे खतरनाक इजाद भी है। और उसकी वजह से ये है कि ईद भी हम अब सेल फोन पे जो है वो मनाने की कोशिश करते हैं, बल्कि हत्ता कि वो जो रुपए और वो जो नोट और फूल जो हैं वो तस्वीरों में हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपके प्रोग्राम के जरिए आपके तमाम लाखों देखने वालों को ये पैगाम दूंगा कि ठीक है, हम बहुत मसरूफ हैं, ठीक है कि हर यानी व्हाट्सएप का जवाब देना जरूरी है, ठीक है कि सेल फोन 24 घंटे आपके पास हो, कम से कम ईद वाले दिन इसको बंद कर दे। और आप यकीन कीजिए कि आपकी जिंदगी में जो सुकून एक दिन का आएगा, उसमें आपको ख्याल आएगा कि रिश्ते असल में होते हैं। और वैसे भी एम्बेसडर साहब, ये तो ईद है ही गले मिलने वाली, और आपने एक दो बातें बड़ी ज़बरदस्त की कि इंटरनेट ख़तरनाक है। ख़ास तौर पर हमारे सियासी निज़ाम के लिए तो इंटरनेट बहुत ही ख़तरनाक है। और दूसरा जो आप कह रहे हैं कि फूल भी अब व्हाट्सएप पे जाते हैं, तो वो हमारे कल्चर में भी वो गाना भी था ना पाकिस्तान में कि अब के बिछड़े तो कहीं ख्वाबों में मिलें, जैसे सूखे हुए फूल किताबों में मिलें। इधर रुकिएगा आदिल अब्बासी साहब, ईद यानी एक पब्लिक फिगर है माशाल्लाह, आपका मैसेज है, आपकी लाउड आवाज़ है, ये जो एक ट्रांसफॉर्मेशन हुई है ईद मनाने की, एम्बेसडर साहब ने बड़ी खूबसूरती से वजाहत कर दी। आप क्या देखते हैं? ईद का मौका है, ज़रूर हमें खुश होना चाहिए। जी बिल्कुल। देखें, इसमें मैं ये समझता हूँ कि टेक्नोलॉजी का जिस तरह एम्बेसडर साहब ने जिक्र किया, उसके दोनों यूज़ होते हैं, अच्छे यूज़ भी होता है और बुरा यूज़ भी होता है। तो इसका मतलब ये कि टेक्नोलॉजी का मसला नहीं है, मसला हमारा है। तो हमें प्रायोरिटीज़ को सेट करना पड़ेगा कि जहाँ पर हमें टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, मसलन जिन जगहों पर हम जैसे ऑब्वियसली टीवी पर आते हैं या फिर जो पब्लिक फिगर्स होते हैं,
ان کا یہ ایک ہوتا ہے کہ ان کو پوری دنیا سے میسیجز آتے ہیں لوگوں کے, یا پورے ملک سے میسیجز آتے ہیں لوگوں کے, تو وہ تو طریقہ ان کو ٹیکنالوجی کا سہارا لینا پڑتا ہے. ظاہر ہے اوبیسلی ان سے آپ طویل گفتگو فون پہ نہیں کر سکتے, عید کے دن ایسے مصروفیت بہت زیادہ ہوتی ہے. لیکن یہ بات درست ہے کہ ایک ہم نے دیکھا ہے کہ ویسٹ میں یہ بڑی پریکٹس بھی ہے, کیمپنگ ہوتی ہے, لوگ چھٹیوں پہ سمر ویکیشن پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتے اپنا ویکیشن کو ویکیشن پورا شہر نکل رہا ہوتا ہے, پورا شہر نکل رہا ہوتا ہے. تو ہمیں یہ سمجھتے ہیں کہ عید ایک ایسا موقع ہے جو ہمیں یہ موقع دیتا ہے ری یونین کا, یا اپنے ریلیٹیوز کو یا اپنے ان دوستوں کو ٹائم دینے کا جن کو ہم یوزولی لائف میں ٹائم نہیں دے پاتے. تو یا ہمیں ان کے گھر جانا ہے یا ان کو ہمارے گھر آنا ہے. میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جب فارغ ہو جاؤں اپنی ظاہر عید کی تھوڑی سی روٹین سے, تو جو سوشل میڈیا کی طرف سے مجھے وہ بھی کر لیتا ہوں, اور یہ والا کام بھی ساتھ کر لیتا ہوں, تاکہ دونوں کا آپ وہ کر یعنی جفیاں بھی ڈال دیتے ہیں. پراجا صاحب عام دن میں آپ مجھے میرے میسج کا جواب نہ دیں, میں آپ کو نہ دوں, شاید چل جائے گا کہ پراجا صاحب مصروف ہوں گے, یا آپ میرا کہہ دیں گے عادل صاحب مصروف ہوں گے. لیکن عید والے دن آپ مجھے اسپیئر نہیں کریں گے, میں نے میسج کیا تھا اور پراجا صاحب کا جواب نہیں آیا. ایگزیکٹلی. جمیل پروانہ صاحب, آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ وہاں ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان سے لے کر میلسی مترو اور پھر خیرپور ٹامی والی سب سنتے ہیں, سب جانتے ہیں. آپ کیا سوچتے ہیں؟ وہ آپ کا بڑا مشہور گانا یہاں ہمیں گنگنانا پڑتا ہے جب ہم دوستوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں. جناب ہم دونوں بھائی جمیل پروانہ اور نصیر مستانہ کے نام سے مشہور تھے, اور میرے نصیر مستانہ صاحب مل کر گاتے تھے. نصیر مستانہ صاحب کی 2016 میں ڈیتھ ہو گئی. جی. تو پھر ریڈیو ٹیلی ون کا دورہ ہوتا تھا. پھر ہم 2003 میں ہم نے پی ٹی وی ایوارڈ بھی حاصل کیا. تو ہم نے بہت پاکستان کے جو قومی پروگرام تھے ان میں حصہ لیتے رہے, اور اپنا نہیں ماشاءاللہ آپ کی آواز ہے, آپ کا نام ہے جمیل پروانہ نصیر مستانہ, ایک ہی. ہم پہلے تو سمجھتے تھے شاید ایک ہی نام ہے, تو ہمیں ذرا وہ گانا تو سنا دیں چٹڑے پدھر والا. جمیل پروانہ صاحب واہ واہ. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. عید کا موقع ہے, ہم خوشیوں کی بات کر رہے ہیں. عادل عباسی صاحب, عید والا دن اپنی جگہ پہ, عید کا دوسرا تیسرا دن بھی اپنی جگہ پہ, لیکن اس سے پہلے بھی ہمارے جاننے والے رشتہ دار یا ہمارے معاشرے کے وہ افراد جو تھوڑا کمزور ہیں فائنینشلی, مثلا ندیم افضل چند صاحب نے ایک بڑا زبردست کام کیا اس سال. انہوں نے جو سویٹ ہوم کے یتیم بچے ہیں ان کے ساتھ افطاری کروائی, جو بڑے بڑے معززین اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. آپ خود اپنے علاقے میں مری ایبٹ آباد کی طرف آپ خود لوگوں کی مدد کرتے ہیں. یہ کتنی بڑا ایسٹ ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم اس بہانے, عید کے بہانے, رمضان کے بہانے دوسروں کی مدد کرتے ہیں. پر اچھا صاحب, اس سے بڑا کوئی کاز نہیں ہو سکتا, اور زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کے کام آ جائیں. اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں عزت یا جو مقام یا جو مرتبہ کسی کو بھی زندگی میں دیا ہوا ہے وہ بے سبب نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے خدا نے وہ مرتبہ کسی مقصد کے تحت دیا ہے. چونکہ آپ خود یہ کام کرتے ہیں, کتنی خوشی محسوس ہوتی ہے آپ کو. یہ آج آپ نے ویسے میرا راز کھول دیا. نہیں اچھا کام ہے, بتانا چاہیے, بتایا جانا چاہیے. پراجا صاحب, یہ میں نے اس دفعہ تو بلکہ اس چیز کی زیادہ شدت اس لیے محسوس کی کہ آپ جانتے ہیں مہنگائی اور بے روزگاری لوگوں کا کیا حال کر دیا ہے. اس دفعہ تو یہ ہے ہم سب کے لیے میسج کہ اگر ہم 3 روٹی کھاتے ہیں یا 2 روٹی کھاتے ہیں تو ہمیں 1 کر دینی چاہیے, اور 1 اپنے اس کمزور بھائی تک پہنچانی چاہیے جو موجودہ حالات کا سامنا نہیں کر پا رہا. اور یہ وقت گزر جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ ہمارا نامہ اعمال لکھ دیا جائے گا کہ میں نے تمہیں حیثیت دی, اختیار دیا, اقتدار دیا, عزت دی, تم نے اس کا کیا فائدہ اٹھایا, تم نے اس کو کیسے استعمال کیا. جو آپ نے چند صاحب کی بات کی ہے, کتنا زبردست افطار تھا, وہاں موجود تھے ماشاءاللہ. وہ جو بچے, اسپیشل بچے, وہ کتنے ویل ٹرینڈ بچے تھے, کتنے ویل آرگنائز بچے تھے, اور ان کی پاکستانیت اور محبت جو ہے وہ ہمیں ان سے یہ جذبہ مل رہا تھا کہ ہمیں واقعی امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. وہ بچے جتنے پر امید تھے, خاص طور پر جن بچوں کے والدین نہیں ہیں, وہ سارے بچے اس جگہ پہ وہی بچے ہیں جن کا وہ ایک سر پہ والدین کی شفقت نہیں ہے, ہاتھ نہیں ہے. تو انڈیڈ یہ, لیکن جو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یتیمی کو محسوس کیا اور یتیمی کے اوپر پیغام دیا, میسج دیا, اور پھر جو سورہ والضحیٰ ہے اس کے اندر جس طرح اللہ تعالیٰ نے ایڈریس کیا کہ یتیموں کا کس طریقے سے خیال رکھنا ہے, ریفر کیا گیا باقاعدہ کہ کیسے خیال رکھنا ہے, وقت یاد دلایا گیا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ گزری ہیں.
تو یتیم بچوں کا، بے سہارا بچوں کا سہارا بننا یا ان کے سر پر شفقت کا سایہ دینا، یہ اس سے بڑا عظیم کام کیا ہو سکتا ہے؟ کئی احادیث ہیں اس بارے میں کہ یتیموں کے جو حقوق بتائے گئے ہیں یا ان پر آپ کی ذمہ داری بتائی گئی ہے. سو مجھے تو بڑی خوشی ہوئی جو ہم نے وہ سب نظارہ دیکھا. بہت اچھا ایک ایونٹ تھا. اور میرا یہ خیال ہے کہ ہم تمام لوگوں کو اور صرف یہ نہیں کہ پیسے دے دیں، آپ جائیں ان کے ساتھ بیٹھیں، وقت گزاریں ان تمام یتیم، بے سہارا، معاشرے کے کمزور لوگوں کے ساتھ. تو وہی چیز ہے نا، جو اوننس ہو، ایک ان کو خوشی آپ اپنے ساتھ. کچھ لوگ آپ نے دیکھا ہوگا یہ کہتے ہیں کہ جی وہ لوگ چلے گئے تو وہ دکھاوا ہو گیا، یعنی جو جائے وہ دکھاوا ہے، جو نہ جائے وہ مغرور ہے. سوسائٹی بھی اس طرح کی باتیں کرتی ہے نا. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیا رول پلے کر سکتے ہیں. میرا یہ خیال ہے ان کے ساتھ بیٹھنا بھی چاہیے، کھانا بھی چاہیے، پینا بھی چاہیے، ان کی مدد بھی کرنی چاہیے اور ان کا سہارا بھی بننا چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایمبیسڈر صاحب، یہ عید تو خوشیوں کا نام ہے. عادل عباسی صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا کہ ہم کیسے دوسروں کو خوشیاں دے سکتے ہیں اور اس سے ہمیں کتنی خوشی محسوس ہوتی ہے. یہ ہم لوگ خوشیوں سے روٹھے ہوئے کیوں ہیں ویسے آج کل؟ دیکھیے، اتنی پیاری باتیں کی ہیں عادل اس برخودار نے، تو مجھے یاد آیا کہ اگر آپ پراچا صاحب اپنے ہاتھوں میں کسی کی کوئی چیز لیتے ہیں نا، کوئی آپ کو تحفہ دیتا ہے تو آپ کے ہاتھ بھرتے ہیں. ماشاءاللہ. اگر آپ کسی کو چیز کچھ دیتے ہیں تو آپ کا دل بھرتا ہے. سبحان اللہ. آپ کا دل بھرتا ہے اور آپ کو اتنا اچھا لگتا ہے. اسی لیے کہا گیا کہ لینے والے ہاتھ سے دینے والا ہاتھ بہتر ہے. مجھے بہت اچھا لگا ان کی باتیں سن کے. دیکھیے، سب سے پہلے آپ کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ ہے کہ آپ کے والدین کو دیکھیں. آپ کے والد ہیں، آپ کی والدہ ہیں، اور یہ جو انہوں نے مدرز ڈے کا چکر چلایا ہوا ہے کہ ایک دن آپ نے صرف، دیکھیے ہر دن ماں کا ہے، ہر دن باپ کا ہے. آپ نے والدین سے جب فارغ ہوتے ہیں تو بہن بھائی آتے ہیں، پھر ہمسائے آتے ہیں، پھر آس پاس کے لوگ آتے ہیں، اور پھر وہ دنیا ایٹ لارج جس کو ہم کہتے ہیں، ورلڈ ایٹ لارج، اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ کس کو ضرورت ہے اور وہ ضرورت پوری کرنے کے لیے. آج میں آپ سے ایک اور بھی فرمائش کروں گا، ہمیں کو اچھا سا گانا بھی سنائیں. آئی نو آپ بڑا اچھا گا لیتے ہیں، چلیں گنگنا دیں. ظاہر ہے خدا کا خوف کرے پراچا صاحب، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی خوبیوں سے نوازا ہے. آئی نو. نور جہاں کا ایک گانا یاد آیا پراچا صاحب، اس کا ایک آپ کو اس کا ایک انترا کوشش کرتا ہوں. بڑے فنکار بیٹھے ہیں اور ہم نے تو سنا ہے عادل صاحب کو بھی ماشاءاللہ موسیقی سے بہت لگاؤ. ایمبیسڈر صاحب نے کہا کہ اگر میں گاؤں تو یہ شرط ہونی چاہیے کہ تمام پینلسٹ کو جو ہے وہ گنگنانا چاہیے. یہ بڑا ضروری ہے. دیکھیں نا، اب اکیلے آدمی کو تو آپ نے نا کٹارے میں کھڑا کر دیں. جی جی. تو وہ تانگا سے یاد آیا. جی جی. ان کا ایک بڑا مشہور گانا ہے، کوشش کرتا ہوں. جی جی. اور پروانہ صاحب سے خاص طور پہ معذرت کے ساتھ کوئی غلطی ہو جائے تو معاف کیجیے گا. یہ بتاتا چلوں پراچا صاحب کہ جب میری پوسٹنگ ہوئی ڈھاکہ میں ایز 3rd سیکٹری، میری پہلی پوسٹنگ، تو وہاں پہ رونا لیلا کے استاد تھے، استاد مفیظ الاسلام. تو ان کے پاس کچھ دیر بیٹھنے کا موقع ملا، ان سے کچھ وہ راگ ہم نے سیکھے. جی جی. تیریاں تانگا ہر دم مینوں، حال میرے دی خبر نہ تینوں. تیریاں تانگا ہر دم مینوں، حال میرے دی خبر نہ تینوں. دردی نہ کوئی میرا ویری ہزاراں، بھول بلوچا موڑ مہاراں، موڑ مہاراں تے آ گھر باراں، بھول بلوچا موڑ مہاراں. واہ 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 میدر صاحب، میں نے اسی لیے تو آپ سے ریکویسٹ کی تھی. جمیل پروانہ صاحب، ہم خوشیوں کی بات کر رہے ہیں تو وہ ایک آپ کا بڑا مشہور گانا مجھے یاد آ رہا ہے، دعا ہے رادر، انشاءاللہ خوش رہیں. سر میں تو بہت خوش ہوا ہوں کہ ایمبیسڈر صاحب کی بہت پیاری آواز ہے، بہت سر میں گا رہے تھے، مجھے بہت مزہ آیا.
पेश करता हूँ जनाब, पहले जी। एक दोड़ा है। जमील साहब वाह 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 वाह, आप कह रहे थे कि मैं थोड़ा सा ट्रांसलेट कर दूं जो इन्होंने शुरू में कहा ना कि तेरा रुख महताब दे देखन, इसका मतलब ये है नाजरीन कि आपका रुख मुबारक देखने के लिए मैं कभी उधर बैठता हूँ कभी इधर बैठता हूँ। नाजरीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे आगे बढ़ते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, ईद का मौका है और हम ईद के हवाले से आपके सामने ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। एम्बेसडर साहब, खुशियाँ सारा कुछ पब्लिक अवेयरनेस भी होती है। मैं बड़ा हैरान हुआ कि इसी महीने सेनेट स्टैंडिंग कमेटी का इजलास हुआ तो बताया गया कि हमने पिछले महीने पाकिस्तान में 30 लाख टन 3 मिलियन टन जो है वो ये गंद खराबा कूड़ा करकट हमने इकट्ठा किया है। ये वाले मसाइल भी तो साथ हैं। अभी ईद पे और शॉपर्स आएंगे और जो ये चीज़ें पैक्ड होती हैं जैसे लेज़ हैं, ये वाले फ्रेंच फ्राइज़ की बात कर रहा हूँ, तो ये वाला भी कुछ फ़राइज़ भी तो हैं ना साथ साथ खुशियाँ मनाने के। जी आपने बिल्कुल ठीक कहा पराचा साहब। देखिए, एक भरा पूरा गुलिस्तान हो, उसमें फूल खिले हो, हरियाली हो, तो जो मक्खी है ना वो ढूंढ के गंद पे बैठती है। और एक बहुत गंदा इलाका हो, उस पे कीचड़ हो, वो बहुत बुरा लग रहा हो, तो जो शहद की मक्खी है वो कोई ढूंढ लेती है एक फूल जो एक खिला होता है, वो उसके ऊपर बैठती है। ये आपके अपने ऊपर इन्हिसार है इसका। आपके सामने देखिए ना, अल्लाह ताला की ज़ात भी है, शैतान भी है, बुराई भी है, भलाई भी है, खैर भी है और शर भी है। और इसको ये कहना कि जी इस दुनिया से शर ख़त्म कर दिया जाए, बुराई और गंद ख़त्म कर दिया जाए, ये मुमकिन नहीं है। देखना ये है कि हम सिर्फ शर की तरफ ही देख रहे हैं, सिर्फ हम बुराइयां और नेगेटिविज्म। आप पाकिस्तान में देखिए, यकीन कीजिए, जिस चैनल को मैं उठा के देखता हूं, जहां पे भी बात होती है वहां पे कोई ऐसी चीज, को नेगेटिव, को मनफी बात होती है कि जी ब्रेकिंग न्यूज बन जाएगी। और खुदा के लिए कोई ब्रेकिंग न्यूज ऐसी भी तो हो कि ईद का दिन था और इस्लामाबाद के लोग जो हैं वो फलानी हिल पे किसी यानी दामनकों पे बैठ के उन्होंने दरिया बिछा के तो ईद बनाई और उसके बाद अपनी जो फ्लास्क्स हैं, जो उनके थर्मस हैं, वो खोल के चाय पी। ये ब्रेकिंग न्यूज क्यों नहीं बनती? तो इसमें हम सबका प्राचा साहब फर्ज बनता है कि हम लोग, ठीक है हकीकत बताना अच्छी बात होती है, लेकिन बहुत सारे सच ऐसे होते हैं जिनको छुपा लिया जाए और उनका उपाय किया जाए, उनका इलाज किया जाए तो बेहतर है, बजाय इसके कि उसको मशहूर किया जाए। लोग कहेंगे जी हम तो सच बोल रहे हैं। सच बोलना अच्छा है, लेकिन वो सच जिससे किसी की दिल आजारी हो, वो सच जिससे कि मुआशरे में बुराई फैले, उसको अगर दबा दिया जाए और उसकी उपाय, उसका इलाज ढूंढा जाए तो वो मेरे ख्याल में बेहतर है। अच्छी बात आपने की कि दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए। अब्बासी साहब, वो आप खुशियाँ बांटें, दिल आज़ारी न करें, यही तो मैसेज है हमारे मज़हब का, यही मैसेज है। यानी नेकी करना जो है, नेकी ये सिर्फ ये नहीं है कि आप जो फ़राइज़ हैं इस्लाम के, बल्कि लोगों से मिलना, किसी की मदद करना, कहते हैं हंस के आप बात कर लें, सलाम कर लें, वो भी अल्लाह के नज़दीक बड़ा अच्छा है। लेकिन मसाइल भी तो हैं, मसलन महंगाई आपने भी ज़िक्र किया। यानी ये पूरा महीना रमज़ान का हमने देखा कि जो चीज़ वो पहले थोड़ी सस्ती थी या कंपैरेटिवली सस्ती नहीं भी थी, उसकी प्राइस भी डबल हो गई। तो ये भी तो एक मसला है ना हमारे माशरे का। क्रिश्चियंस हैं, दूसरे मज़ाहब के लोग हैं, उनके फेस्टिवल्स आते हैं, वो जनाब क्रिसमस पे रेट नीचे आ जाता है। हमारा जैसे रमज़ान आ रहा होता है या कुर्बानी की ईद आएगी, कुर्बानी की ईद पे सारे मसाला जात ऊपर चले जाएंगे। हमें एहतियात तो करनी चाहिए। अच्छा, मैं इस पे मेरी राय थोड़ी सी ना मुख्तलिफ है। मेरा ये ख्याल है कि आवाम की ज़िम्मेदारी तो बहुत ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मुल्क की जो एलीट होती है ना, ये असल ज़िम्मेदारी उसकी होती है कि वो उसके अंदर कैसा माहौल बनाती है। यानी मुल्क, पूरे मुल्क की मैं एलीट की बात कर रहा हूँ, वो आप कोई भी सेक्टर ले लें उसके अंदर। देखिए, जब इस मुल्क की एलीट ये चाहती है कि यहाँ जगह जगह ये मसाइल खड़े हों, ये मसाइल ज़ेर बहस आएँ, ये मसाइल जो है वो उजागर हों, इसलिए क्योंकि उनका उसमें अपना ज़ाती मफाद पिन्हा होता है, छुपा हुआ होता है, तो उस मुल्क में फिर आम आवाम का भी मिजाज यही बन जाता है। मैं आपके सामने एक मिसाल रखता हूँ। हम वेस्टर्न डेमोक्रेसी की तारीफ़ करते हैं, बुराई भी करते हैं, लेकिन जो चीज़ें उनसे सीखने और समझने की हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। मसलन फ़ुटबॉल का मैच देखने अगर आप कभी जाएं वेस्ट में, या क्रिकेट का मैच देखने जाएं,
ہار جاتے ہیں پبس کے باہر, کلبس کے باہر, سڑکوں پر بیئر کے, وائن کے کینز, ڈرنکس کے پڑے ہوئے ہوں گے, پھینکیں گے, رات پوری پھینک دیں گے, وہ غم سے نڈھال ہو جائیں گے اگر ٹیم ہار جائے. لیکن جب وہ وہاں سے جا رہے ہوں گے وہ سارا کچرا اپنے شاپر میں سمیٹیں گے, اٹھا کے لے کے چلے جائیں گے. اس کی دو ریزنز ہیں. ایک یہ کہ ان کی اسٹیٹ بھی پتہ ہے صبح آئے گی یہ ساری صفائی کرے گی, لیکن شہری نے بھی اس کو اپنے اوپر مسلط کر لیا ہے کہ نہیں, کیوں ریاست کا کام نہیں ہے صرف کہ وہ کرے گی, میں ان کا آدھا کام ہلکا کر دیتا ہوں تو آدھا وہ کر لیں گے. اس کے برعکس آپ پاکستان میں یہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں اس میں آپ دیکھیں کہ جشن منائیں گے, خوش ہیں تب بھی گند کر کے جائیں گے, اور اگر غمگین ہے تب تو اس سے زیادہ توڑ پھوڑ کر کے جائیں گے چیزوں کے ساتھ, اپنی املاک کو نقصان پہنچائیں گے. دیکھیں میں اس سے بھی تھوڑی سی سخت بات ہے, ایڈٹ نہ کیجیے گا, مذہبی فرائض کے دوران بھی ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ دن بھر کوئی جلسہ تقریب یا کوئی واز یا بیان ہو رہا ہو تو بالکل دل پہ اثر لے رہے ہوتے ہیں, لیکن باہر کھانے پینے کا کچرا کوڑا دان بنا کے چلے جاتے ہیں کہ صبح آئے گی کراچی سے لے کے پشاور کی حکومت اسلام آباد کی خود اٹھا لے گی. سو ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ان تعلیمات کا ہم پہ اثر ہو رہا ہے. سو انفارچونیٹلی ویسٹ کے آپ یہ دیکھیں کہ ایک انڈیویجول بھی رسپانسبلٹی لیتا ہے, اسٹیٹ بھی لیتی ہے. حالانکہ ہمارے مذہب نے تو یہ کہا ہے نا کہ صفائی نصف ایمان ہے, اتنا بڑا درجہ دیا ہے. جمیل پروانہ صاحب, خوشیوں کی بات ہے, عید کی بات ہے, تو آپ وہ ایک گانا ہے, میں تو اس کو دعا سمجھتا ہوں نا کہ اللہ پار لنگاوے, ذرا یہ تھوڑا ہمیں سنا دیں پلیز. ہاں جی, یہ بہت ہمارا علاقے کا بہت مشہور گیت ہے, کڑے نے جانس لینا لوگوں کو.